अम्मा बाद खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रज़ा क्या है। सामईन इकराम, मेरे उलमा हज़रात और इस स्कूल के असातिज़ा, मेरे नूर नज़र बेटियों, अब ज़रा खामोशी इख्तियार करें तो आपके हक़ में कुछ बातें मैं बोलना चाहता हूँ। बराए कराम खामोश रह के सुने। हाँ सुनिए, अल्लाह ताला ने बेटियों को बहुत सारी चीज़ों से नवाजा है। इसलिए मैंने कहा कि मेरे नूर नज़र बेटियों, क्योंकि आप बेटियां अल्लाह की नूर नज़र होती हैं। आप बेटियां दुख्तरे नेक अख्तर होते हैं। आप माँ बाप के जिगर के टुकड़े होते हैं। कल यहाँ पर आया था एक इजलास में मेरे उलमाओं की खिदमत में, और यहाँ के ज़िम्मेदारों ने मुझे रोक लिया कि कुछ अपने बेटियों को नसीहत करके जाओ। अब आप खुद तालीम याफ्ता हैं। अब एक बच्ची जो क़िरात पढ़ी 20 पे 9 पारे हिफ्ज़ कर रही है, आपको क्या नसीहत कर सकता हूँ मैं, क्योंकि आप हमारे नूर नज़र हैं। आपसे एक बात कहता हूँ कि प्यारे आका कब आए और क्यों आए। सबसे पहले जो कुरान में आयत आई वो इक़रा, यानी कि पढ़ो। पढ़ाई के लिए सबसे पहले कुरान की आयत नाज़िल होती है। तकरीबन ईसा अलैहिस्सलाम के दौर से प्यारे आका तक 600 साल गुजर गए, कोई आयत नाज़िल नहीं होती है। ईसा अलैहिस्सलाम के दौर से 600 साल बाद अल्लाह ने प्यारे आका को अपने नूर मिन नूर को अल्लाह ताला रूह ज़मीन में बशीरत के यानी कि पैगम्बर बना के भेजता है। इसकी वजह क्या है? दौरे जुल्मत में ऐसा हुआ करता था, काफ़ी ज़मीन पे खून रेजी होती थी, इंसान को गला घोट देता था, और जो है शराब और शबाब और बुराई की इंतहा नहीं थी। ऐसे दौर में मक्के में जब किसी के घर में बेटियां होती तो उसको ज़िंदा दफनाया जाता था। अल्लाह ने इस चीज़ को देखा कि मेरे नूर नज़र बेटियां को पैदा होते ही उसका गला घोट दे रहे हैं, उसको ज़िंदा दफनाया जा रहा है। तो प्यारे आका का वक्त आ गया कि अल्लाह ने अपने हबीब को बुला लिया, कि कह दिया कि मेरे रसूल, मेरे हबीब, इस वक्त में जाओ जिस वक्त बेटियों को गला घोट रहे हैं वो मेरे नूर नज़र हैं, उनको बचाओ। अल्लाह ने प्यारे नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस दौर में जो है दुनिया में भेजा कि अपने बेटियों को बचाने के लिए, अपने नूर नज़र को बचाने के लिए। जब मक्के में बेटियां होते तो जिंदा गाड़ देते, तब प्यारे आका ने आया तो नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पहला सलाम, वो बेटियां हैं, वो आप हैं। जब मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से कोहे तूर पे बातें करते थे तो उन्होंने एक बार अल्लाह से पूछा, हे अल्लाह, जिस बंदे से तू खुश हो जाता है तो उसको क्या अता फरमाता है? अल्लाह ने फरमाया कि उसको मैं बेटी देता हूँ। अच्छा, अगर और आप खुश हो गए और आप उससे राज़ी हो गए तो क्या अता फरमाओ? तो अल्लाह ने फिर से कहा कि उसको भी दूसरी बेटी भी अता कर दूँगा। तो मूसा कलीमुल्लाह, हज़रत मूसा कलीमुल्लाह फिर अल्लाह से पूछते हैं कि बारी ताला, और आप इससे बढ़ के खुश हो गए, उस बंदे के से राज़ी हो गए, तो फिर आप क्या अता करोगे? तो अल्लाह ताला ने फरमाता है कि उसको भी फिर से बेटी अता करूँगा। तो नबी करम मूसा अलैहिस्सलाम ने फिर पूछते हैं कि अल्लाह, क्या उसको बेटा नहीं दोगे? उसको बेटा नहीं अता करोगे? तो अल्लाह ने कहता है कि बेशक मैं बेटा देता हूँ। जिसको मैंने बेटा देता हूँ वो उनके माँ बाप का बाजू बन जाएगा, जिसको मैंने बेटियाँ देता हूँ मैं खुद उसका बाजू बन जाएगा।
اللہ خود کہتا ہے جس کو میں بیٹے عطا کرتا ہوں میں خود ان ماں باپ کا بازو بن جاؤں گا. یہ اللہ کا فرمان ہے. یہ بیٹیاں یہ ہوتے ہیں. بیٹیاں تو مدرسہ ہیں, بیٹیاں تو ہماری شان ہے, ہمارے نور نظر ہے. آج اس جامعہ اصلاح البنات میں یہ معصوم بیٹیوں کو دیکھ رہا ہوں کہ اللہ کی رحمت یہاں برس رہی ہے. جس جگہ پر بیٹیوں کی تعلیم ہوتی ہے وہاں اللہ کی رحمتیں برکتیں نازل ہوتے ہیں. جس گھر میں بیٹیاں خوش رہتے ہیں اس گھر میں اللہ رزق کے دروازے کھول دیتا ہے. ایک مثال ایسی ہے یہاں پر کہ میں نے ہندوستان نہیں بلکہ دنیا بھر گھوما. یہاں آپ بیٹیوں کو تعلیم دے رہے, اول تعلیم سے لے کے میٹرک تک, اور یہاں پر میں نے سنا کہ ہر دن آپ کو ایک کھانا دیا جاتا ہے. ماشاء اللہ واللہ خیر الرازقین, وہ رزق اللہ دینے والا. یہاں پر جو اساتذہ کی محنت سے مولانا مجیب الرحمانی صاحب دامت برکاتہ, ان کے دماغ کو کیا کہوں, ان کے خیالات کو کیا کہوں. جس جگہ پر پانی بہتا تھا, جہاں پر کشتی سے روڈ پار کیا جاتا تھا, اس پانی میں غوطہ لگا کے مولانا مجیب الرحمان دامت برکاتہ, رحمانی دامت برکاتہ, موتیاں نکالا ہے. پانی کے اندر سیپ میں جو موتیاں ہوتی نا, آپ کو ڈھونڈ نکالے. آپ جو موتیاں ہیں آج ہمارے دین کے, ہمارے ماں باپ کے, اور ہمارے مدرسے کے, اور ہمارے اسلام کے, آپ کو موتیاں ہیں جو انمول ہوتے ہیں. پیارے بچیوں, آپ کا پڑھنا لازم ہے, آپ کا پڑھنا ضروری ہے. اس لیے کہ پہلی آیت میں نے پڑھا وہ اقرا ہے. اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے جو آیت نازل فرمائی وہ جو ہے اقرا ہے. اور سب سے پہلے روح زمین میں پیارے آقا پہ ایمان لانے والے مائی حضرت خدیجہ الکبریٰ رحمۃ اللہ علیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سب سے پہلے جو ہے وہ جو ایمان لاتے ہیں پیارے آقا پہ, وہ عورت تھی, وہ ماں تھی. اللہ نے اپنے کلام میں کہتا ہے کہ میں جو ہوں 70 ماہ سے میاں رکھنے والا رب العالمین ہوں. اللہ اپنے شان شوکت کو, اللہ اپنے شان کو ماں میں تبدیلی کرتا ہے, کہتا ہے کہ ماں کی مثال دیتا ہے کہ میں ماں ہوں. کبھی قرآن میں عالم دین بیٹھے ہیں, اللہ نے کبھی قرآن میں باپ ہوں نہیں کہا, بلکہ ماں ہوں, بلکہ 70 ماہ سے زیادہ میاں رکھنے والا رب العالمین ہوں. وہ درجہ ہے ماں کا. اللہ اپنی شان و شوکت میں ماں کو ملاتا ہے. یہی بیٹیاں وہ زینت ہی گھر کے, بیٹیاں یہ بہن ہی گھر کے, بیٹیاں وہ ماں ہی اپنے بچوں کو ترغیب لانے کے لیے. جب تک آپ خود تعلیم نہ پائے تو آپ کا اسے تعلیم دے سکتے ہو. آپ خود تعلیم پانا ہے, آپ خود گھر میں مدرسہ بننا ہے, ترغیب دینا ہے. جس گھر میں بیٹیاں پڑھے گی اس گھر جو ہے اجاور ہوگا, وہ گھر جو ہے مدرسہ کہلائے گا. پڑھو گے نا سب؟ کون انشاءاللہ پڑھے گے سب؟ اب تو ہماری نور نظر ہو, آپ سے جو ہو ایک چمن میں اجاور ہوتا ہے, آپ سے جو ہو علم کی جو ہے خوشبو آتی ہے, آپ سے جو ہے نورانی چہروں سے محفول ہوتی ہے. آپ کے بول سے اللہ برکت دیتا ہے, آپ کے بول سے اللہ تعالیٰ دوسروں کے دماغ میں سیکھ دیتا ہے. اور آپ کی دعا سب سے پہلے اس لیے قبول کرتا ہے کیونکہ عورتوں کو ماؤں کا درجہ دے رکھا ہے. جب ماں کہتی ہے کہ باری تعالیٰ تو نے ماں کا لقب دیا ہے, تو خود اپنے آپ کو ماں کہلاتا ہے, میں ماں ہوں, میرے بچوں کے حق میں دعا مانگتے ہو تو قبول نہیں کرے گا. یہ ہوتی ہے ماں اور یہ ہوتی ہے بیٹیاں. بڑی خوشی ہوئی یہاں پر آ کے. آپ جو ہے زیادہ تعداد میں یہاں پر جم کے پڑھ رہے ہیں. جہاں مفلس ہو, چاہے غریب ہو, غربا ہو, یتیم ہو, ان کے لیے یہاں پر جو ہے سب کے لیے ایک سا برابر تعلیم جو ہے تعلیم گاہ یہاں پر موجود ہے. میں چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس تعلیم گاہ کو, اس اسکول مدارس کو اللہ تعالیٰ ہمیشہ اس کو بڑھا رہے اور جو ہے اس کو اور اعلیٰ درجے پہ, اعلیٰ پیمانے پہ اس کو آگے بڑھائے. اور ہماری دعا اور دلی خواہش ہے اس مدرسے کو ہم بھی آگے چل کے تعاون کریں. جو بچیاں اول درجے میں آئیں گے ان کو ہم انعامات دیں گے. جب بھی یہاں پر جو جلسہ ہوگا انعامات کے لیے ہمیں بلایا جائے, ہم اپنے سر پہ خاص ہے آپ سب کو دعاؤں کے ساتھ انعامات بھی نوازیں گے. اور یہ جو مدرسہ ہے یہ اللہ کے نور نظر کا مدرسہ ہے, جہاں پر بیٹیاں پڑھتے ہیں وہ اللہ کی نور نظر ہوتی ہے. بس میں وقت کا تقاضا ہے, میں ابھی ایئرپورٹ جانا ہے. دل تو چاہتا ہے آپ سے بہت بات کروں,
لیکن وقت کے نزاکت سے میں اپنی بات کو یہیں روکتا ہوں. وآخر دعوانا الحمدللہ.